अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया है, सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आप ही की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की 2 बड़ी खबरें जो हैं वो कोशिश करूँगी कि कम वक़्त में आपको ये दोनों बड़ी खबरें बता दूँ। सबसे पहले तो मैं आज आपको बताना चाहती हूँ कि 170 के करीब जो अफ़राद गिरफ़्तार हुए थे डी चौक से, उसमें ज़्यादातर जो हैं वो अफ़गानी भी निकले हैं, उसमें गैर मुल्की भी निकले हैं, उनसे मुसल्लह अफ़राद भी निकले हैं और रिकॉर्ड याफ्ता इश्तिहारी भी उसमें निकले हैं। उन्होंने जो अपने इब्तदाई बयानात जारी किए हैं और जो होशरुबा इंकशाफात किए हैं, आज के वीडियो में आपको वो भी बताऊंगी। और साथ ही आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया है कि मुराद सईद जो बहुत लंबे अरसे से मफरूर थे और नहीं पता था कि वो कहाँ हैं, और ये भी कहना था कि जनाब वो अफगानिस्तान फरार हो गए हैं, फाइनली उनके बारे में खबर आ रही है कि वो डी चौक वाली पूरा जो मामला था उस दिन वो डी चौक में भी मौजूद थे। अब वो गिरफ्तार हो गए नहीं हो गए, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। तो सबसे पहली खबर जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, उसका इंतज़ार हर पाकिस्तानी को था। सबको इस चीज़ का इंतज़ार था कि 9 मई वाले दिन वो मुराद सईद जो पेश थे, जो लोगों को कह रहे थे कि आपको जगह दिखा दी है, आप लोगों ने यहाँ पर हमले करने हैं। और उसके बाद आपने देखा कि 9 मई वाले दिन जिस तरह से लोग बाहर निकले, तोड़-फोड़ हुई। वो एक अलग बात है कि आज तक पीटीआई के लोग नहीं मानते कि जनाब वो उनके अपने लोग थे, वो इदारों पे इल्ज़ाम लगाते हैं, मगर इदारों के ऊपर लगा वो धब्बा, इदारों पर लगा हुआ वो इल्ज़ाम, इदारों पर लगी हुई वो ज़रबें, और अपने ही जो शहीदों को जिस तरह से उनके स्टैचूज़ को उस दिन जो है वो उसकी बेहुरमती की गई, वो इदारे नहीं भूल रहे। ये तो सब कुछ आपके सामने है। लेकिन मुराद सईद उसके बाद रूपोश हो गए। उसके बाद जो है वो बहुत सारी मिथ सामने आने लगी, और उसमें मेरी भी जो इन्फॉर्मेशन थी वो ये थी कि मुराद सईद जो अभी तक हमारे इदारों की वजह से गिरफ्तार नहीं हो पाए, तो ये 100% इस चीज़ का कवी इम्कान है कि मुराद सईद पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, बल्कि मुराद सईद अफगानिस्तान फरार हो गए। लेकिन अब मुराद सईद के हवाले से 2 मुतनाज़ खबरें आ रही हैं। नंबर 1 ये कि मुराद सईद जो हैं वो गिरफ्तार हो चुके हैं। एक ये कि मुराद सईद जो हैं वो केपी के हाउस के अंदर जो हैं वो छुपे हुए हैं। तो ये खबर की क्या हकीकत और क्या सदाकत है, मैं आप तक जो एग्जैक्ट खबर है जनाब वो रखती हूँ। सबसे आपको बता दूं पहले कि मुराद सईद के बारे में अब जो ताज़ा तरीन इंकशाफ आया है वो ये है कि वो सीएम हाउस पेशावर के अंदर रूपोश हैं। और हैरत की बात यह है कि इतने महीनों से, और ये आप अंदाज़ा कर लें कि तकरीबन साल से ऊपर हो गया 9 मई का वाक़या गुजरे हुए, और तब से लेकर अब तक मुराद सईद जो हैं वो पेशावर सीएम हाउस के अंदर रूपोश हैं। और वहीं उन्होंने लाशें गिराने का बाकायदा तौर पे ये मंसूबा बनाया, जो अभी 24 नवंबर वाले दिन आपके सामने हुआ है कि डी चौक पे लोग जाएंगे और वहाँ पर जो है वो कोई फायरिंग करेगा, वहाँ पर लोग गिर जाएंगे, मर जाएंगे, और उसके बाद इदारों के ऊपर जब ये सारा इल्ज़ाम आ जाएगा तो इनकलाब आ जाएगा। यानी वो मंसूबा जो उनको लगता था कि 9 मई को पूरा नहीं हुआ, वो अब 24 नवंबर को पूरा करेंगे। अब इस हवाले से आपको बताऊं कि ये कोई आप या मैं नहीं कह रहे, बल्कि इसके ऊपर तो बाकायदा तौर पे वफाकी वजीर हैं हमारे जी अता तारड़, उन्होंने इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और सिर्फ उन्होंने नहीं की बल्कि हर जगह पर ये खबर आने के बाद तशवीश की लहर जो है वो दौड़ गई है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मुराद सईद वजीर आला हाउस पेशावर के अंदर रूपोश हैं। और ये उन्होंने ऐसे ही नहीं आके कह दिया, प्रेस कॉन्फ्रेंस का है तो ऑब्वियसली उनके पास इंटेलिजेंस बेस्ड जो इन्फॉर्मेशन है वो होगी। उन्होंने कहा गिरफ्तारी के लिए वजीर आला हाउस पर छापा मारना अच्छा नहीं लगता। अच्छा भाई, क्यों अच्छा नहीं लगता? जब आपको एक बंदा जो है वो मतलूब है, जब वह फैसल वोडा खुलेआम ये कहते हैं कि सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल में मुलव्विस भी मुराद सईद हैं, जब वो कहते हैं कि मुराद सईद के पास ही दरअसल उस सहाफ़ी का जो लैपटॉप है वो मौजूद है, तो जब रियासत को एक ऐसा दहशतगर्द जो बेशक सियासतदान हो, अगर वो मतलूब है तो क्यों छापा नहीं मारा जा सकता? ये मेरा एक सवाल है जी। ये क्या बात हुई कि अच्छा नहीं लगता? जब आप डी चौक से जिन लोगों को गिरफ्तार करते हैं उन्हें तो आप भेज देते हैं सजाओं के लिए, लेकिन इस तरह के लोग जब बच निकलते हैं तो आप उन्हें महज इसलिए रिलीफ दे देते हैं क्योंकि वो जी केपी हाउस के अंदर छुपे हुए हैं, या इसलिए आप उनको रिलीफ दे देते हैं कि जी वो सियासतदान है। ये तो सरासर गलत बात है। ये तो फिर वही बात हो गई कि पाकिस्तान में 2 कानून है। मैं इस चीज़ से एग्री नहीं करती। बहरहाल उन्होंने कहा जी अच्छा नहीं लगता छापा मारना। मुराद सईद जो है वो तरबियत याफ्ता जत्थे के साथ इस्लामाबाद के एहतजाज में भी मौजूद थे। अब आप अंदाज़ा करें कि आप लोग ये कहते हैं कि जी हमारी इंटेलिजेंस या हमारी जो एजेंसियां हैं वो दुनिया में कितने नंबर पे आती हैं, शुरू के 5वें छठे नंबर पे आती हैं। तो फिर अगर यानी मुराद सईद इन सबसे ज़्यादा इतना ताकतवर है कि वो इस्लामाबाद डी चौक तक पहुंच गया और उसको पकड़ा नहीं गया,
یہ ایک سوال ہے، اور بعد میں آ کے آپ پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ اچھا، اسلام آباد میں سیکرٹری داخلہ خرم علی آغا کے ہمراہ انہوں نے پریس کانفرنس کی، اور عطا تارڑ نے کہا کہ سوشل میڈیا پر ایک مہم چلائی جا رہی ہے کہ اسلام آباد میں جو ناکامی ہے اس کے اوپر جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا احتجاج میں جرائم پیشہ افراد اور افغانی بھی موجود تھے۔ اچھا جی، افغانی تو وہاں سے گرفتار ہوئے ہیں، وہ تو سمجھ میں آتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ احتجاج میں شامل یہ لوگ جو آئے ہوئے تھے وہ تربیت یافتہ تھے۔ ٹھیک ہے جی، وہ بھی مانا کیونکہ ان کی سی سی ٹی وی فوٹیجز آ گئی تھیں، اور جس وقت وہ شیلز چلا رہے تھے تو پتہ چل رہا تھا کہ وہ کوئی اناڑی کا کام نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیشہ سوال کرتے ہیں کہ جب بھی کوئی غیر ملکی سربراہ آتا ہے تو ایسی کال کیوں دی جاتی ہے۔ چلے جی، یہ سمجھ میں بھی آتا ہے کہ جب بھی باہر سے، جیسے ایس ای او لاسٹ ٹائم تھا تو اس دوران بھی خان صاحب نے جو ہے وہ اس طرح کی کال دی تھی، جب بھی کوئی باہر سے آتا ہے تو وہ سارا جو ہے نا احتجاج کی نظر ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب یہ احتجاج ہو رہا تھا کہ بیلاروس کے صدر کا دورہ چل رہا تھا، یعنی جب بیلاروس کے صدر آئے ہوئے تھے تو اس دوران یہ سب کچھ ہو رہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ان کو بانی پی ٹی آئی سے ملنے کی اجازت لے کر دی۔ بشا بی بی کا خیال تھا کہ ڈی چوک پہ جایا جائے۔ افغان شہریوں نے احتجاج میں شرکت کی۔ کے پی کے کی حکومت نے کروڑوں روپیہ اور اسلحہ لگا دیا۔ مظاہرین غلیلوں، اسلحے اور پتھر سے لیس ہو کر آئے۔ دنیا میں کسی بھی احتجاج میں کیا کبھی دیکھا ہے کہ کوئی اسلحہ اپنے ساتھ لے کر آئے؟ انہوں نے کہا کہ دنیا میں کسی بھی احتجاج میں گرنیڈ ساتھ رکھنے کی اجازت نہیں ہوتی ہے، کہ 47 تک وہ اپنے ساتھ لے کر آئے ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ مراد سعید جو ہیں وہ سی ایم کے پی کے ہاؤس کے اندر جو ہیں وہ روپوش ہیں۔ مراد سعید احتجاج میں خود شریک تھے، تربیت یافتہ جتھے ان کے ساتھ موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم کے پی کے ہاؤس میں ریڈ کریں تو یہ اچھا نہیں لگتا۔ بہرحال سبحان اللہ، انہوں نے کہا جی آپ نے شروع ہی غلط کیا، رینجرز پر گاڑی چڑھا دی، آپ نے رینجرز کے 4 جوانوں کو شہید کر دیا۔ پولیس کا جوان نہ سردی دیکھتا ہے نہ گرمی دیکھتا ہے، وہ ہماری حفاظت کرتا ہے۔ آپ نے قتل و غارت کی، ریاست کے افسران جوانوں کو آپ نے لائیو اسلحہ کی جو اجازت ہے وہ نہیں ہوتی۔ انہوں نے کہا کہ کرم کے اندر مرنے والے جو لوگ ہیں ان کی تصاویر لگا کر کہتے ہیں کہ یہ اسلام آباد کے، یعنی کرم کے اندر جو واقعہ ہوا پچھلے دنوں اس کی جھوٹی تصاویر لگا کر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ڈی چوک میں ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ لا انفورسمنٹ کے اسلحے سے کسی کی ہلاکت نہیں ہوئی ہے، اسلحہ ان دراصل انتشاریوں کے پاس تھا، اور فیک ویڈیوز بنا کر یہ جعلی ویڈیوز سوشل میڈیا پر پوسٹ کر کے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اتنے لوگ مر گئے۔ وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے احتجاج میں 37 غیر ملکی جرائم پیشہ اور ریکارڈ یافتہ لوگ بھی شامل تھے۔ تو پھر ریکارڈ یافتہ لوگ شامل تھے اور ریاست کے پاس یہ ساری انفارمیشن تھی تو کیوں نہیں پکڑا وہاں سے ان کو؟ سوال تو یہ بھی پیدا ہوتا ہے۔ بہرحال 170 لوگ تو فی الحال گرفتار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ گرفتار لوگ کہتے ہیں کہ انہیں پیسے دے کر لایا گیا تھا، کرم میں کوہرام مچا کر ساری توجہ سیاست پر کر لی، اور یہ ساری انہوں نے باتیں کی۔ انہوں نے کہا کہ احتجاج کے لیے جگہ آفر کی گئی، ریڈ زون میں جانے کی کیا ضرورت تھی؟ یعنی ہم نے آلریڈی ان کو کہا تھا کہ سنگجانی پہ کر لیں۔ پمز اور پولی کلینک اسپتال کی رپورٹ کے مطابق کسی کی موت جو ہے وہ لا انفورسمنٹ ایجنسی کی فائرنگ سے نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا یہ لوگ اپنے لوگوں کو آگے کرتے ہیں پھر خود پیچھے بھاگ جاتے ہیں، ان کا کوئی عوامی مطالبہ نہیں ہے، عوام کے لیے کے پی کے لوگ نہیں نکلے۔ اچھا جی، انہوں نے کہا سیکرٹری داخلہ خرم علی آغا جو ہیں انہوں نے کہا کہ جی اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ نے شہریوں کی حفاظت کرنی ہے، ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں نے نہایت صبر کا مظاہرہ کیا، ہمارے قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں کو اشتعال میں لانے کی بھی کوشش کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ مظاہرین نے بلا اشتعال گولیاں چلائیں، کچھ اہلکار شہید اور زخمی ہو گئے۔ ہم قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے لائیو فائرنگ کے دعووں کی تردید کرتے ہیں، انٹرنیشنل میڈیا میں جتنے مرضی آرٹیکل آپ چھپوا لیں ہم اس کا جواب دیں گے۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ پی ٹی آئی قیادت نے جو ہنگامہ آرائی کے دوران جو اس دوران چھوڑ کر وہاں سے فرار ہو گئی تھی، اس میں جو گرفتار مظاہرین تھے جو ڈی چوک سے پکڑے گئے تھے ان کے ہوش ربا انکشافات اور ان کے ویڈیو بیانات کو جاری کر دیا گیا ہے۔ اب ذرا سنیے گا کہ اسلام آباد پولیس نے پاکستان تحریک انصاف کے ڈی چوک احتجاج کے دوران گرفتار کیے گئے مظاہرین کے ویڈیو بیانات کو جاری کر دیا ہے۔ جو بیانات انہوں نے دیے ہیں منوان اس کو جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے۔ گزشتہ دنوں پاکستان تحریک انصاف کے بانی عمران خان کی جانب سے جو ڈی چوک کے اوپر سارا معاملہ خراب کیا بشا بی بی نے، اور جس طرح سے وہ گنڈا پور کی گاڑی میں بیٹھ کے فرار ہوئیں، وہ سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ اسلام آباد پولیس نے احتجاج کے دوران درجنوں افراد کو گرفتار کیا تھا، تقریباً 170 کے قریب۔ اس میں سے 140 کے جو ریمانڈ ہے، جسمانی ریمانڈ، وہ دے دیا گیا ہے 5 دن کا، اور اب ان گرفتار مظاہرین کے ویڈیو بیانات کو جاری کر دیا گیا ہے۔ مظاہرین جتنے ہیں اس میں موسٹلی جن لوگوں کے بیانات آئے ہیں ان کا کہنا ہے کہ احتجاج میں ساتھ لانے والے پی ٹی آئی جو قیادت ہے انہوں نے ہمیں ہنگامہ آرائی جو ہے وہ کرنے کا حکم دیا تھا، لیکن جب ہم لوگ یہ سب کچھ کر رہے تھے تو اس دوران وہ ہمیں چھوڑ کر وہاں سے فرار ہو گئے تھے، اور آئندہ ایسے کسی بھی احتجاج کا حصہ ہم نہیں بنیں گے، برائے مہربانی ہمیں معاف کر دیا جائے، اور اب وہ معافیاں مانگ رہے ہیں۔ تو جناب
یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی. آئیے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ ان چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے اور سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.